حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن تین آدمی ایسے ہوں گے, اتنے آدمی بھی تین آدمی ایسے ہوں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو چار طرح کا عذاب دیں گے. کتنی طرح کا دیں؟ چار طرح کا عذاب دیں گے. پہلا عذاب یہ ہوگا لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا ينظر الیہم ولا یزکیہم ولہم عذاب الیم. ابو ذر کہتے ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا تین آدمی ایسے ہیں کہ اللہ ان کو قیامت کے دن چار طرح کا عذاب دیں گے. پہلا, اللہ ان سے قیامت کے دن بات نہیں کریں گے. پہلا ہی عذاب اتنا سخت ہے, اگر اللہ نے بات نہیں کی تو بھائی ہمیں کچھ حاصل ہوگا؟ کچھ مل سکتا کیا؟ دوسرا, اللہ ایسے بندوں کی طرف نظر کرم بھی نہیں فرمائیں گے, رحمت کی نظر سے دیکھیں گے ہی نہیں. ولا یزکیہم, ان کو پاک بھی نہیں کریں گے. ولہم عذاب الیم, اور ان کے لیے ایک دردناک اور سخت ترین عذاب ہوگا. وہ تین شخص کون ہیں؟ ان میں پہلا بندہ اللہ کے نبی نے فرمایا المدبر. مدبر اس شخص کو کہتے ہیں جس کا کپڑا پہنر پائے جانا اس کا کوئی بھی ایسی چیز جو پہنی جائے وہ ٹپڑوں سے نیچے جائے تو وہ بندہ مشکل ہے. اب ایک چھوٹی سی چیز ہے, آپ سوچیں کہ بھائی پینٹ کی تو ٹپڑا سے نیچے جا رہا کون سا پہاڑ ٹوٹ رہا ہوتا ہے ایسا, اور یہی کہتے ہیں نوجوان کوئی گھروائی نہیں ہے. کیا ہوا؟ لنگی سے نیچے جا رہے, لیکن دیکھو اللہ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں, چار عذاب دیں گے. تو آپ اس سے عزم کرتے ہیں کہ ان شاء اللہ آج سے ہم اپنے لباسوں کو کپڑے سے اوپر رکھیں گے, کریں گے بھائی. ایک چیز ہے حدیث میں آئی ہے, آج نوجوانوں کے سر جو ہے عموماً جملے ہوئے ہیں, ان کے سروں پر آپ بال دیکھیں تو عجیب حرکت ہوتی ہے ان کی کٹنگ ہیئر اسٹائل ایسی ہوتی ہے کہ یہود اور نصارا کو بھی پیچھے چھوڑ دیا. میرے عزیز ہے یہ وہ چیز ہے اللہ کے نبی نے نہا آئے قرض سے اس کو تعبیر فرمایا ہے. اللہ کے نبی نے آج طرح طرح کے بال رکھے, یہاں سے چھوٹے ادھر سے بڑے اوپر بڑے نیچے چھوٹے, یہ ایسی سخت ترین چیز ہے کہ میرے عزیزوں مذہب اسلام ان کی قطعا اجازت نہیں دیتا. میرے نوجوانوں یاد میں مکمل کرو, پختہ ارادہ کرو, عہد کرو کہ انشاءاللہ ہم اپنے سروں پر بال درست رکھیں گے بھائی, صحیح بال رکھیں گے. اللہ کے نبی نے بڑے بال رکھے ہیں حدیث سے ثابت ہے, آپ رکھیں لیکن طریقے سے رکھیں, علماء سے معلوم کریں. اور ایک چیز آپ جو ہے ان شاء اللہ چہرے پر گاڑی کی جو سنت ہے اس سے بھی چہرے کو مزین کریں گے بھائی. گاڑی میرے آگے نہ رکھنا اس کی بڑی بڑی جگہ ہے. میں آپ کو مختصر بتا دوں, کل قیامت کا دن ہوگا, میدان ہے وہ, اللہ کے نبی کے جو امتی ہیں وہ اور ایک کوثر پر پانی پینے کے لیے جائیں گے تو جا کے رہیں گے. کچھ لوگ ہوں گے کہ فرشتے ان کو ہٹا رہے ہوں گے, ان کو دھکا دے کر پیچھے بنا رہے ہوں گے. اللہ کے نبی فرشتوں کو کہیں گے یہ کون ہے, ان کو کون لے رہے ہیں؟ فرشتے کہیں گے کہ یا نبی اللہ, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آپ کے دین کے اندر بدعت کی ایجاد کی, یعنی بدعت کو ایجاد کیا. اللہ کے نبی کہیں گے ان کو یہاں سے دور بھگاؤ, ہٹاؤ ان کو, ان کو یہاں نہ آنے دو. میرے عزیزوں آپ دیکھو ایک گاڑی ہے, حالانکہ گاڑی ایک ایسی چیز آسمان پر جو فرشتوں کی جماعت ہے ان میں سے ایک جماعت مستقل صرف ایک تصدیق کا ورد کرتی ہے, ایک تصدیق کا سبحان اللہ. یہ تصدیق وہ فرشتے پڑھتے رہتے ہیں, پاک ہے وہ ذات جس نے مردوں کو گاڑی کے ذریعے سے جینت بخشی, اور وہ مسلمان وہ گاڑی سے نفرت کر رہا, صبح کھڑا ہوتا ہے بھلے سے غصہ لیتا ہے اور اس کو تلاش لیتا ہے. میرا عزیز یہ ایسے جرم ہے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے کہ ان سے انسان کہاں سے کہاں پہنچ سکتا ہے. اس لیے یہ عزم کریں, پختہ ارادہ کریں کہ انشاءاللہ ہم اپنی زندگیوں کے اندر ان کی سنت کو داخل کریں گے.